बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। C49 न्यूज़ के साथ मैं हूँ लाइबा शेख। चलते हैं अब तक की ताज़ा तरीन अपडेट्स की तरफ। ईरान और इसराइल के दरमियान खुली जंग, मशरिक़ वुस्ता खतरनाक सूरत हाल का शिकार। ईरान और इसराइल के दरमियान कशीदगी खुली जंग में तब्दील हो चुकी है। ईरान ने इसराइल पर दर्जनों बैलिस्टिक और क्रूज मिसाइल दागे, जिनमें कई अस्करी तंसीबात को निशाना बनाया गया। इसराइल ने भी ईरान के अंदर जवाबी हमले किए हैं, जिनमें तेहरान और अस्फहान के करीब अहम मकामात पर धमाकों की इत्तलात है। इस वक्त इसराइल में इमरजेंसी नाफिज है, शहरी बंकरों में मुंतकिल हो रहे हैं, जबकि ईरान ने अपने फजाई दफाई निजाम मुकम्मल मुतहरिक कर दिए हैं। जंगी जहाज फजा में मौजूद हैं और सरहदों पर अफवाज हाई अलर्ट पर है। लबनान, शाम और इराक की सरहदों पर भी कशीदगी बढ़ रही है। हिजबुल्लाह की जानिब से इसराइल पर रॉकेट फायर किए गए हैं, जिनसे जंग के फैलने का खदशा बढ़ गया है। अक़वाम मुत्तहिदा और बड़ी ताकतें जंग बंदी की कोशिश कर रही हैं, मगर दोनों ममालिक पीछे हटने पर आमादा नजर नहीं आ रहे। ईरान के कई शहरों में फजाई हमलों के सायरन बज रहे हैं। इसराइल में स्कूल बंद, प्रवासे मोतल, आलमी मंडियों में तेल की कीमतों में इजाफा, अवामी सतह पर दोनों ममालिक में शदीद जज्बात और मुजाहरे। खबर शामिल करते हैं कसूर से DC कसूर इमरान अली और DPO कसूर मोहम्मद ईसा खान ने मुहर्रम इंतजामात पर तफसीलन ब्रीफिंग दी। जिला कसूर में मुहर्रम जुलूसों की तादाद 109 जबकि मजालिस की तादाद 506 है। कमीशन लाहौर जैद बिन मकसूद और RPO ने मुहर्रम रूट्स पर सिक्योरिटी और म्यूनसिपल इंतजामात प्लानिंग का जायजा लिया। कमीशन लाहौर ने मुहर्रम रूट्स पर हैंगिंग वाइस की क्लियरेंस के लिए कसूर लेस्को अफसरान को 2-3 की डेडलाइन दे दी। एसीज मुहर्रम रूट्स क्लियरेंस सर्टिफिकेट मुतल्लिका अफसरान से लेंगे, कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं होगा। कमीशन लाहौर डिवीजन जैद बिन मकसूद ने तमाम तहसीलों के एसीज के मुहर्रम प्लानिंग का फर्दन जायजा लिया। कमीशन लाहौर का मरकजी इमाम बारगाह, मस्जिद शाह नजफ और मरकजी मदरसा जामिया अरबिया जिला कसूर का दौरा। इमाम बारगाह मस्जिद में कमीशन लाहौर डिवीजन जैद बिन मकसूद कुलमा इकराम और आइमा अजाम से मुलाकात। कमीशन लाहौर डिवीजन और RPO शेखुपुरा रेंज कमीशन लाहौर डिवीजन और RPO शेखुपुरा रेंज की जेर सदारत कसूर जिली अमन कमेटी इजलास उलमा काबरीन व बैनुल मुसालिक हमंगी के तसलसल का अदा इंतजामिया से मुकम्मल ताउन की यकीन दहानी। मुहर्रम रूट्स पर पेच वर्क, लाइटिंग और नकासी आब पेश के इंतजामात को यकीनी बनाया जाएगा। खबर शामिल कहते हैं पाकपतन से हमारे ब्यूरो चीफ अब्बास हुसैन भट्टी से मुंतखब सदर प्रेस क्लब पाकपतन हाजी तारिक हुसैन भट्टी, चेयरमैन ताहिर फरीद, जनरल सेक्रेटरी मलक हुसनैन और मुमताज सहाफ़ी व कालिम नगार AD शाहिद ने नूरपुर प्रेस क्लब का दौरा किया। नूरपुर आमद पर सदर नूरपुर प्रेस क्लब अब्बास हुसैन भट्टी, चेयरमैन गुलाम हुसैन भट्टी, हाफिज मुर्तज़ा अहमद, डॉक्टर खालिद, मुमताज हाशमी व कबीना के दीगर ओहदेदारान ने मोअज़्ज़िज़ मेहमानों का पुरतपाक इस्तकबाल किया। मुलाकात के दौरान बाहमी दिलचस्पी के अमूर और सहाफ़ियों को दरपेश चैलेंजेस पर तफसीली तबादला ख्याल किया गया। सदर प्रेस क्लब पाकपतन रजिस्टर्ड हाजी तारिक हुसैन भट्टी और सदर नूरपुर प्रेस क्लब अब्बास हुसैन भट्टी ने इस बात पर इत्तफाक किया कि सहाफ़ियों की फलाह बहबूद और हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए दोनों प्रेस क्लब मिलकर यकजहती और हमंगी से काम करेंगे। इस मौके पर बाहमी रवाबत को मज़ीद मजबूत बनाने, तरबीती नशिस्तों के इनेकाद और मुश्तरका सहाफ़ती प्लेटफॉर्म को फ़रोग़ देने पर भी जोर दिया गया। दोनों सदर ने इस अज़म का इज़हार किया कि सहाफ़त को दरपेश मसाइल के हल के लिए हर मुमकिन कदम उठाया जाएगा। तहसील रिपोर्टर लबक जतोई की रिपोर्ट के मुताबिक सेवन शरीफ DC जाम शुरू गजनफर अली कादरी ने मुहर्रम और राम के जुलूसों के लिए सेवन शरीफ का दौरा किया। इमाम बारगाहों, जुलूस के रास्तों और मखसूस इलाकों में सफाई सुथराई, लाइट्स और सिक्योरिटी को यकीनी बनाने के अहकाम जारी किए गए। इंतजामिया ने मजहबी रहनुमाओं से अपील की है कि वह सिक्योरिटी और दीगर इंतजामात में ताउन करें। DC जाम शुरू ने हुक्म जारी किया कि मुहर्रम और राम के दौरान किसी किस्म की गफलत या कोताही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। मुख्तसर तमाम जिले अवाम को मुतल्ला किया जाता है कि अमाम बारगाहों के जिस्मानी मुआयना, जुलूस के रास्तों, लाइट्स और सिक्योरिटी, सफाई सुथराई, सड़कों की हमवारी, हमगामी रसाई के मुकम्मल इंतजामात पर तवज्जो दी जा रही है। खबर शामिल करते हैं जंग से हमारे डिस्ट्रिक्ट ब्यूरो चीफ चौधरी कैसर अब्बास की रिपोर्ट के मुताबिक मुमकिन इस्लामी खतरात के पेश नज़र ज़िला इंतजाम में जंग के ज़ेरे तमाम हैर तरीमों पर
ضلع فلڈ موک ایکسرسائز کا انعقاد کیا گیا۔ ڈپٹی کمشنر جنگ علی اکبر بھنڈر کی ہدایات پر ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ریونیو ڈاکٹر امتیاز محسن، ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنرل خرم شہزاد بٹی و اسسٹنٹ کمشنرز نے پیش کی تیاریوں کا جائزہ لیا۔ اس موقع پر تمام اداروں نے اپنے وسائل اور صلاحیتوں کا عملی مظاہرہ کرتے ہوئے معلوماتی اسٹالز لگائے۔ ریسکیو ٹیم نے کشتی رانی، اسکوبا ڈائیونگ اور ڈوبنے والے افراد کو ریسکیو کرنے کی عملی مشق بھی کی، جبکہ ایمرجنسی کمیونیکیشن نظام کی فعالیت کے لیے وائرلیس سسٹم کے استعمال پر بھی بریفنگ دی گئی۔ خبر شامل کہتے ہیں جیکاباد سے ہمارے بیورو چیف نواب علی لانگا کی اس رپورٹ کے مطابق ایس ایس پی جیکاباد محمد کلیم ملک صاحب نے عہدے کا چارج سنبھال لیا۔ اس موقع پر پولیس کے چاقو چوبند دستے نے جناب ایس ایس پی جیکاباد کو جنرل اسلامی دی۔ ایس ایس پی جیکاباد محمد کلیم کی آمد پر آفس سٹاف، ڈی ایس پی ہیڈ کوارٹر، ڈی ایس پی لیگل، ڈی ایس پی کمپلینٹ سیل، ڈی ایس پی سٹی اور ڈی ایس پی صدر سمیت تمام ہیڈ آف برانچز کے افسران نے واعلانہ استقبال کیا۔ ایس ایس پی نے تمام پولیس افسران کو ہدایات جاری کرتے ہوئے کہا کہ شہریوں سے بلند اخلاق سے پیش آنے کو یقینی بنایا جائے اور ان کے مسائل اولین بنیاد پر حل کیے جائیں۔ اس سلسلے میں کوئی کوتاہی برداشت نہیں کی جائے گی۔ عوام کے جان و مال کی حفاظت کرنا ہمارا اولین فرض ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں چونیا سے لاکھ روپے مالیت کی 10 کلو گرام سے زائد منشیات برآمد، منشیات سپلائر گرفتار۔ تھانہ الہ آباد پولیس ایس ایچ او محمد یاسر کی سربراہی میں منشیات کے خاتمے کے لیے متحرک دوران اسپیشل ناکہ بندی بدنام زمانہ منشیات فروش 10 کلو گرام منشیات سمیت پکڑا گیا۔ شمس پورہ چونیا کا رہائشی علی رزاق عرف شوق کی منشیات سپلائی کر رہا تھا۔ ارزانی پور کے قریب اسپیشل ناکہ بندی کے دوران 5 کلو گرام افیون اور 5 کلو گرام چرس سے سمیت گرفتار کر لیا گیا۔ ملزم عرصے دراز سے الہ آباد اور چونیا کے گردنواں میں منشیات کا مکروہ دھندا کر کے نوجوان نسل کو تباہ کر رہا تھا۔ ملزم کے خلاف امتناع منشیات کی دفعات کے تحت الگ الگ مقدمات درج۔ خبر شامل کرتے ہیں شہر فیروز سے اسرائیل حملوں کے خلاف پاکستان میڈیا کونسل کی کال پر احتجاجی ریلی۔ شہر فیروز سے نمائندہ آزاد مشہوری کی رپورٹ کے مطابق اسرائیل کی جانب سے ایران اور فلسطین کے میڈیا ہاؤسز پر حملوں کے خلاف پاکستان میڈیا کونسل کی کال پر انصاف چوک سے پریس کلب تک احتجاجی ریلی نکالی گئی۔ ریلی کی قیادت یونس راجپور اور ایم ظفر تگر کر رہے تھے۔ مظاہرین نے اسرائیل کے خلاف شدید نعرے بازی کی اور عالمی برادری سے مطالبہ کیا کہ عالمی قوانین کی پاسداری کو یقینی بنایا جائے اور اسرائیل وزیر اعظم نیتن یاہو کی فوری طور پر گرفتار کیا جائے۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ نیتن یاہو نے نہ صرف مظلوم فلسطینیوں بلکہ ایرانی عوام پر بھی جنگ مسلط کر رکھی ہے۔ اس کے خلاف فوری کارروائی ہونی چاہیے تاکہ بے گناہ انسانوں کا خون بہنے کا سلسلہ بند ہو اور خطے میں پائیدار امن قائم ہو سکے۔ کراچی سے ہمارے بیورو چیف تنزیل اصغر ترابی کی رپورٹ کے مطابق جماعت اہل سنت کراچی پاکستان کے امیر حضرت علامہ سید شاہ عبدالحق قادری کی زیر صدارت ضلعی عہدیداران کا اجلاس منعقد ہوا، جس میں 9 منتخب عہدیداران کی بھرپور شرکت۔ اجلاس میں محرم الرام کی آمد اور کراچی کے امن و امان پر بریفنگ دی گئی۔ اجلاس میں یوم حضرت عثمان غنی، یوم فاروق اعظم رضی اللہ عنہ اور عاشورہ کے پروگرام ترتیب دیے گئے۔ تحصیل رپورٹر علب چتوئی کی رپورٹ کے مطابق سی احمد شریف پولی وزیر اعلیٰ سندھ کے حلقہ سی احمد شریف میں امن برقرار رکھنے میں ناکام۔ سی احمد شریف کے علاقے لال باغ میں موٹر سائیکل ڈکیتی کے دوران ڈاکو کی فائرنگ سے نوجوان جاں بحق ہو گیا۔ جاں بحق نوجوان کی شناخت منظور سولنگی کے نام سے ہوئی ہے۔ جاں بحق نوجوان منظور کی لاش سید عبداللہ شاہ انسٹی ٹیوٹ آف میڈیکل سائنسز 7 منتقل کر دی گئی ہے۔ پولیس جیوگوا پر پہنچ کر مزید تفتیش شروع کر دی۔ خبر شامل کرتے ہیں پاکپتن سے۔ پاکپتن میں تھانہ کلیانہ کی حدود میں 4 مسلح ڈاکوؤں کی دیہاتی کے گھر میں گھس کر لوٹ مار۔ ڈاکو نے لوٹ مار کے دوران باپ اور بیٹے کو کمرے میں بند کر کے خاتون کو گینگ ریپ کا نشانہ بنا ڈالا۔ پولیس نے مرکزی ملزم گرفتار کر لیا۔ تفصیلات جانتے ہیں محمد شکیل کی اس رپورٹ میں۔ گاؤں ببلانہ میں محنت کش اقبال کے گھر میں گھس کر 4 ڈاکوؤں کی لوٹ مار۔ ڈاکوؤں نے باپ اور بیٹے کو کمرے میں بند کر کے خاتون کو گینگ ریپ کا نشانہ بنا ڈالا۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر جوید چدر کے مطابق پولیس نے مقدمہ درج کر کے مرکزی ملزم اظہر کو گرفتار کر لیا۔ کہ 4 افراد دیوار پھیلان کر میرے گھر میں داخل ہوئے ہیں، ڈکیتی بھی کی ہے اور 2 افراد نے میری بیگم کے ساتھ زیادتی کی ہے۔ اطلاع موصول ہونے پر ایس ایچ او، ڈی ایس پی، ایس پی انویسٹیگیشن اور میں موقع پہ پہنچے۔ جب چیک کیا گیا موقع تو انہوں نے بتایا کہ ایک شخص کو ہم نے پہچان لیا ہے، تو اس شخص کو ودن نو ٹائم گرفتار کر لیا گیا، مقدمہ درج کر لیا گیا ہے
اور علاقے سے مزید 6 افراد جو سسپیکٹڈ ہیں وہ بھی پولیس نے اپنی حراست میں لے لیے ہیں۔ ملزم کا ڈی این اے کروا کے اور پروسیکیوشن سے مل کر جلد چالان کیا جائے گا اور اس کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے گا۔ دیگر ملزمان کی گرفتاری کے لیے ڈی ایس پی صدر چودھری انعام الحق کی سربراہی میں پولیس ٹیم تشکیل دے دی گئی ہے۔ اب تک لیتا ہی آپ ہمیں فیس بک، یوٹیوب اور ٹویٹر پر بھی فالو کر سکتے ہیں۔ 24 گھنٹے لائیو دیکھنے کے لیے یوٹیوب پر ہمارا چینل سرچ کریں۔ رہیں باخبر مگر حقیقت